वेलकम बैक। अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन ने पाक भारत जंग पर रिपोर्ट जारी कर दी है। पाकिस्तान के मौक़िफ़ और बयानिए की भरपूर तस्दीक कर दी गई। खुसूसी माहिरीन ने भारत के यकतरफा इक़दामात पर सख्त एतराज़ात उठा दिए। कहा पाकिस्तान ने पहलगाम हमले में मुलव्वस होने की तरदीद की, गैर जानिबदार और शफ़ाफ तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। भारत ने ऑपरेशन सिंदूर के तहत पाकिस्तान की हुदूद में ताकत का इस्तेमाल किया। शहरी इलाके निशाना बने, मसाजिद मुतासिर हुई, मुतादिद शहरी जान से गए। भारत काबिल एतबार शवाहिद ना दे सका कि पहलगाम हमले में पाकिस्तान की रियासती सतह पर कोई शमूलियत थी। खुसूसी माहिरीन ने तस्लीम किया कि भारतीय इक़दामात पाकिस्तान की खुदमुख्तारी की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के स्पेशल रिपोर्ट्स ने सिंतास मुआहदे पर भी पाकिस्तानी मौक़िफ़ और बयानिए की तस्दीक कर दी है। बात करेंगे साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खार साहिबा हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया हिना साहिबा, आपने अरबा न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। खुसूसी माहिरीन ने अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिपोर्ट जारी की है जिसमें क्लियरली स्टेट किया गया है कि भारत सियासी और मौशी दबाव डाल एज ए वेपन, एज ए हथियार इस्तेमाल करके कितनी बड़ी जीत है पाकिस्तान के बयानिए की? आई थिंक यहाँ बयानिए की जीत और उसका मसले से ज़्यादा मसला ये है कि जब एक जिसको हम रोक स्टेट कहते आए हैं और पिछले कई सालों से बल्कि कह रहे हैं, और एक इस तरह का बिलिग्रेंट बिहेवियर इस्तेमाल करता है वेयर इट फील्स दैट इट हैज़ द एक्सेप्शनलिज्म टू वर्क आउटसाइड ऑफ इंटरनेशनल लॉ। मतलब वो किसी आइन और किसी रूल्स के बाहर ऑपरेट करना उसका हक है, तो उसको जब भी कोई जायज़ या बाई पार्टिजन नज़र से देखेगा, या ये जो मैंडेट्स हैं स्पेशल रेपोटर्स जो कि 60 होते हैं टोटल, और में से 5 रेपोटर्स ने इस चीज़ के ऊपर ये सवालात उठाए हैं जिनका इंडिया जवाब नहीं दे सका, which have all got to do with all the stuff that Pakistan has been saying for all of this while। क्योंकि आप सॉवरेन इंटेग्रिटी एंड टेरिटरी को रिस्पेक्ट करना हम सब पे लाजिम है अगर हम यूएन के मेंबर्स हैं। पानी को वेपनाइज ना करना हम सब पे लाजिम है अगर हम यूएन के मेंबर्स हैं। वेपनाइजेशन ऑफ टेररिज्म ना करना हम पर सब पे लाजिम है अगर हम यूएन के मेंबर्स हैं। सो आप अगर समझें कि आप उसकी बाहर निकल जो दिल चाहे करते रहेंगे, एक तो उनको जंगी जगह पे भी सतह पे भी ऑब्वियसली जो जवाब मिला, उसके बाद इट्स वेरी क्लियर है कि वो जो कन्वेंशनल एक उनकी स्ट्रेंथ मानी जाती थी पूरी दुनिया में, वो तो ख़त्म हो गई, वो इल्यूजन सारी ख़त्म हो गई। सो वी आर वे वी आर। और कोई भी बॉडी जब इस तरह का बिहेवियर देखेगी, कोई भी इंटरनेशनल बॉडी, कोई भी बॉडी जिसका मैंडेट रूल्स को अपहोल्ड करना है बजाय इसके कि रूल्स और इंटरनेशनल लॉ की धज्जियां उड़ाना, तो उसकी इसी तरह की रिपोर्ट होगी। सो आई लॉट ऑफ सरप्राइज, आई एम नॉट सरप्राइज्ड एट ऑल। आई थिंक दिस इज ऑब्वियसली जब दिस इज ऑब्वियसली एक्सपेक्टेड। और हिना रब्बानी साहिबा, पाकिस्तान तो डे 1 से शवाहिद भी प्रोवाइड कर रहा है। जब पहलगाम अटैक हुआ उसके बाद फिर इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन की बात भी की, उसके बाद फिर आफ्टर 10th मई भी सिफारती वफ़द गया बिलावल भुट्टो साहब की सरबराही में और आलमी फोरम्स पर बात भी की, तमाम तरह डोजियर्स के हवासात शवाहिद के साथ बात की। मज़ीद आपको क्या लगता है कि इस रिपोर्ट के बाद इंडस वाटर ट्रीटी की जो एक तरफा मौतली भारत करने की कोशिश कर चुका है, इस मामले को मज़ीद एम्पलीफाई करने के लिए मटीरियलाइज कैसे किया जा सकता है इन तमाम तरह शवाहिद को इकट्ठा करके? देखिए, आई थिंक ऑब्वियसली हमारे पास इस वक्त डिप्लोमेटिक सतह पे और एक जिसको नैरेटिव शेपिंग कहते हैं वहाँ पे स्पेस है, लेकिन यहाँ पे हमारा चैलेंज ये नहीं है कि हम लोगों को कन्विंस करें कि ये कितना है। लोग ऑलरेडी कन्विंस्ड हैं, इंटरनेशनल लॉ भी हमारे साइड पे है, बायलैटरल एग्रीमेंट का जो एक वो भी इंटरनेशनल लॉ के एम्बिट में ही आती हैं, उनके ऊपर काम करना। सो जहाँ तक लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं या एक आपको डिप्लोमेटिक सपोर्ट चाहिए, एवरीवन, मेरे नज़र में इंडिया ने इस तरह अपने आप को गलत किया। मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। इस वक्त ये कहा जा रहा है कि इजराइल इज एट इट्स स्ट्रॉन्गेस्ट पॉसिबल प्लेस ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है, लेकिन एट द सेम टाइम इजराइल इज ऑल्सो एट इट्स वीकेस्ट पॉसिबल प्लेस इन टर्म्स ऑफ द गुडविल इवन इन द यूएस। मतलब यंग लोगों के दरमियान यूएस में भी इजराइल की रेटिंग आज से ज़्यादा कभी कम नहीं हुई। तो वो सब कुछ सबसे पावरफुल तो बन गया, लेकिन उसने पूरी दुनिया की सपोर्ट बहुत मैसिवली इवन इन द वेस्टर्न हेमिस्फीयर लूज कर ली। तो इससे इजराइल के फ्यूचर के ऊपर बहुत बड़ा भारी फर्क पड़ता है। इंडिया इज एग्जैक्टली इन द सेम प्लेस कि इंडिया अपना
اسٹرینتھ دکھاتے دکھاتے اس نے اپنی ویکنیس ریویل کر دی ایون ان دا ملٹری تھیٹر فرینکلی اسپیکنگ. بٹ ایون مور امپورٹنٹلی انڈیا نے اپنے آپ کو پوری دنیا کو اس کے اپنے فرینڈس کو بھی اب پتا ہے کہ انڈیا ایک روگ اسٹیٹ ہے اور انڈیا انٹرنیشنل لا کی پاسداری نہیں کرتا. تو ان چیزوں کا امپیکٹ ہوتا ہے. اور انڈس واٹر ٹریٹی تو آبویسلی وہ تو کاروڈ ان اسٹون اس لیے بھی ہے کیونکہ اس ٹریٹی کے اندر خود لکھا ہوا ہے کہ جب تک دونوں پارٹیز ایک نئی ٹریٹی نہیں کر سکتی, نہیں اگری کرتی اور اس کو ریٹیفائی نہیں کرتی, اس وقت تک دس ول ہولڈ سوے, رائٹ. سو اٹ واز مینٹ ٹو بی اے گولڈ اسٹینڈرڈ. میں پچھلے 22 سال سے پاکستان کے لیے ریپرزنٹیشن لیول پہ, منسٹریل لیول پہ کام کریں. ہر کوئی آ کے ورلڈ بینک کے لوگ ہمیشہ اس کو بولتے تھے کہ یہ ایک گولڈ اسٹینڈرڈ ہے. سو ان واٹر شیئرنگ ارینجمنٹس. تو یہ بہت اہم ساری چیزیں اس لیے ہو جاتی ہیں کیونکہ انڈیا ہیز ریویلڈ اٹ سیلف ٹو بی واٹ اٹ از ٹو دا ہول ورلڈ ناؤ. رائٹ. اوکے. اور کینیڈا میں بھی ان کا جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے, یو ایس میں وہ ٹرائل پہ ہیں اس وقت. So I don't think we need to convince Pakistanis. That's not what needs to be done. I think what needs to be done is to continue to be on the path of the right. And میں آپ کو بتاتی ہوں کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ جس چیز پہ ہم انڈیا کو بلیم کریں وہ کبھی ہم خود نہ کرتے ہوئے نظر آئے. آپ نے اگر ایز پاکستانی ایٹ دا ڈپلومیٹک لیول, ایٹ دا پالیسی لیول, ایٹ دا اسٹیٹ لیول, ایٹ دا جرنلسٹ لیول, ہم سب نے اگر کچھ کرنا ہے تو وہ یہ کرنا ہے کہ جس چیز پہ ہم ان کے اوپر انگلی اٹھا رہے ہیں, we better be sure that nobody can point those fingers back at Pakistan. Okay? Thank you. Thank you very much. بہت شکریہ حیدر ربانی صاحب, آپ نے اس کے لیے وقت نکالا. اقوام متحدہ کے خصوصی ماہرین نے بھارت کے جھوٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے مودی سرکار کو سوال نامہ ارسال کیا تھا, مگر بھارت نے 60 دن گزرنے کے بعد بھی جواب نہیں دیا, جس کے بعد خصوصی ماہرین نے رپورٹ جاری کر دی. پہلا سوال پوچھا گیا کہ کیا بھارت کے پاس لگائے گئے الزامات کا کوئی ثبوت ہے. دوسرا سوال کیا بھارت طاقت کے غیر قانونی استعمال کی وجہ سے انسانی زندگیوں کے نقصان کا ازالہ کرے گا اور اس پر معافی مانگے گا. تیسرا سوال کیا بھارت سندھ طاس معاہدے کی ذمہ داریاں ادا کرے گا اور پاکستان کے قانونی حقوق اور بنیادی انسانی حقوق کی پاسداری کرے گا. چوتھا سوال کیا بھارت سندھ طاس معاہدے کی ڈسپیوٹ ریزولوشن کی شقوں کی پاسداری کا ارادہ رکھتا ہے. پانچواں سوال یہ بھی بتایا جائے کہ جموں و کشمیر کے تنازع کے پرامن حل اور کشمیریوں کو حق خود ارادیت دینے کے لیے بھارت کیا اقدامات اٹھانے کا ارادہ رکھتا ہے. بھارت نے سندھ طاس معاہدہ یک طرفہ طور پر معطل کیا جو ویانا کنونشن کی بھی خلاف ورزی ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے غیر ملکی سفارتکاروں کو بتایا کہ بھارت کا حالیہ اقدام پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی واضح مثال ہے. بھارت نے پیش کی اطلاع کے بغیر دریائے چناب میں پانی چھوڑا. پاکستان واضح کر چکا ہے کہ پانی روکنا یا رخ موڑنا جنگی اقدام تصور ہوگا. Observed unusual abrupt variations in the flow of Chenab River. India has released this water without any prior notification. India's manipulation of water has prompted our Indus Water Commissioner to write a letter to his Indian counterpart seeking clarification. India's most recent action clearly exemplifies the weaponization of water. The international community must take notice of India's continued disregard of a bilateral treaty and counsel India to act responsibly in accordance with international law. Belligerent statements keep coming from the Indian leadership clearly demonstrate Indian intentions and designs to weaponize water aimed at inflicting harm on Pakistan and its people. I have similarly written to the UN Secretary General as well as UN President of the General Assembly to play their due role in this regard. Pakistan remains committed to peaceful resolution of disputes and issues with India, but will not compromise on the existential water rights of its people. عالمی سالچ کی عدالت نے بھی کہا انڈس واٹر معاہدہ نافذ العمل ہے اور بھارت اس کا پابند ہے. آربیٹریشن نے بھی کہا کہ ٹریٹی انفورس ہے, تو ٹریٹی جب انفورس ہے تو پھر اس کے تحت جتنی اوبلیگیشنز انڈیا کے اوپر آتی ہیں پانی کو چھوڑنے کی ویسٹرن ریورز پہ, وہ بالکل اسی طرح سے لاگو ہیں. لیکن جو صورتحال حقیقت حال یہ ہے کہ انڈیا نے ٹریٹی کو یونیلیٹرلی ابینس میں کیا جس کی کوئی لیگل بیسز ایگزسٹ نہیں کرتی. مئی کے مہینے میں 2 ایپیسوڈز ہیں پانی کو
اور کے اندر سگنیفیکینٹ ریڈکشن ہوئی ہے، اور ابھی جو ہے وہ دسمبر میں ہوئی ہے. پیورلی ٹریٹی کی وائلیشنز ہیں اور ہم نے اس کے اوپر اپنے انڈین کاؤنٹر پارٹ سے ٹیک اپ کیا ہوا ہے، لیکن ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. بیسیکلی اقوام متحدہ کے ریپورٹرز کی رپورٹ ہے، تو وہ رپورٹ بھی پاکستان اس کو بھی ہائی لائٹ کر رہا ہے. تو ہم اس کے اوپر انشاءاللہ کام کر بھی رہے ہیں اور آگے بھی کریں گے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ اور پولیٹیکل فرنٹ پہ، تاکہ دنیا کے جو کنٹریز ہیں، یو این کی ممبر اسٹیٹس ہیں، تو یہ ان کو سینسیٹائز کیا جا رہا ہے اور ہم جو ہے وہ امید رکھتے ہیں کہ وہاں سے پازیٹیو وے میں انڈیا کو ریچ آؤٹ کیا جائے. شامل کریں گے ایک بریک. ویلکم بیک. اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی نے حق خود ارادیت سے متعلق پاکستان کی قرارداد منظور کر لی. پاکستان کی پیش کردہ قرارداد جنرل اسمبلی میں اتفاق رائے سے منظور کی گئی. پاکستان کا قرارداد میں کہنا تھا کہ غیر ملکی قبضے میں رہنے والی عوام کو حق خود ارادیت دیے بغیر پائیدار امن ممکن نہیں. فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت کی مسلسل نفی سے مشرق وسطی میں پائیدار امن ممکن نہیں. پاکستان کے نائب مستقل مندوب عثمان جدون نے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ یو این قراردادوں میں مقبوضہ کشمیر کے عوام کا حق خود ارادیت تسلیم کیا گیا. The declaration unequivocally affirmed that the peoples to alien subjugation, domination and exploitation constitutes a denial of fundamental human rights, is contrary to the Charter of the United Nations, and poses an impediment to the promotion of world peace and cooperation. The realization of self-determination is not merely a historical aspiration, it is an enduring obligation. Recent developments in the Middle East demonstrate that lasting peace cannot be achieved through the continued denial and suppression. بنگلہ دیش میں بھارت کی دہشت گردی سامنے آ گئی. طلباء تحریک کا ترجمان را کے ایجنٹس کے ہاتھوں جام شہادت نوش کر گیا. ملک گیر مظاہرے پھوٹ پڑے. مظاہرین نے شیخ مجیب کے آبائی گھر، عوامی لیگ اور بھارت نواز اخبار کے دفاتر کو آگ لگا دی. حکومت نے کل یوم سوگ کا اعلان کر دیا. ڈاکٹر یونس نے شریف عثمان کی شہادت کو قوم کے لیے ناقابل تلافی نقصان قرار دیا. وزارت خارجہ نے بھارت سے قاتلوں کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا. خبر دیں گے آپ کو بنگلہ دیش کی طلبہ تحریک کے معروف رہنما شریف عثمان ہادی کا قتل. عثمان ہادی کے قتل میں بھارت ملوث نکلا. ڈھاکہ ٹریبیون نے اہم سوالات اٹھا دیے. ایسے شواہد ملے ہیں جو ملزمان کے بھارت فرار سے بھارتی لنک کو بڑھاتے ہیں. ڈھاکہ ٹریبیون کے مطابق پولیس کا شبہ ہے فیصل کریم مسعود عالمگیر شیخ حملے کے فوری بعد بھارت گئے. تفتیش کاروں کے مطابق ملزمان نے مائم سنگھ کے حلقاٹ بارڈر سے سرحد پار کی کوشش کی. رپورٹ کے مطابق ملزمان میرپور سے نجی گاڑی میں روانہ ہوئے. ڈھاکہ ٹریبیون کے مطابق اشولیا کے راستے غازی پور پہنچے، پھر ایک اور گاڑی میں ہالو گھاٹ کے قریب پیٹرول پمپ تک گئے. پیٹرول پمپ سے ایک مقامی شخص موٹر سائیکل پر ملزمان کو بارڈر ایریا تک لے گیا. سہولت کار کی شناخت اور گرفتاری کے لیے کوششیں جاری ہیں. ڈھاکہ ٹریبیون نے مزید کہا کہ بنگلہ دیشی وزارت خارجہ نے بھارتی ہائی کمشنر کو طلب کر کے واضح مطالبہ کیا گیا ملزمان بھارت میں داخل ہوئے ہیں تو گرفتار کر کے حوالے کیا جائے. پولیس کے مطابق عثمان ہادی پر فائرنگ فیصل نے کی. عالمگیر کو چھاترا لیگ کا رکن قرار دیا گیا. حملے میں استعمال موٹر سائیکل کے مالک کو بھی گرفتار کر کے ریمانڈ حاصل کر لیا گیا. فرار کی لاجسٹکس، رابطوں اور پشت پناہی کی کڑیاں ملائی جا رہی ہیں. بارڈر روٹ، گاڑیوں کی تبدیلی اور فوری انخلاء منظم منصوبے کی طرف اشارہ کرتا ہے. بنگلہ دیش کا موقف ہے قاتلوں کے لیے کسی بھی ملک کی سرزمین سیف ہیون نہ بنے. بھارت سے عملی تعاون اور حوالگی کا مطالبہ زور پکڑ رہا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں ڈھاکہ ٹریبیون کے مطابق بنگلہ دیش کی طلبہ تحریک کے معروف رہنما شریف عثمان ہادی کا قتل. عثمان ہادی کے قتل میں بھارت ملوث نکلا. ڈھاکہ ٹریبیون نے اہم سوالات اٹھا دیے. داعش خراسان کو بڑا جھٹکا. پاکستانی انٹیلیجنس کی کارروائی. داعش خراسان کا ترجمان سلطان عزیز عزام گرفتار کر لیا گیا. اقوام متحدہ کی رپورٹ میں بتایا گیا پاکستان کی کارروائی سے داعش خراسان کا تنظیمی ڈھانچہ عالمی سطح پر کمزور ہوا. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کراچی کے علاقے ماڑی پور پرانے ٹرک اڈے کا پیڈسٹرین برج موت کا پل بن گیا ہے. پل کی بوسیدہ حالت شہریوں کے لیے شدید خطرہ ہے. باخبر سویرا میں خستہ حال پل کی حالت زار دکھانے پر ترجمان سندھ حکومت نے کہا پورے پاکستان میں یہی معاملہ چل رہے ہیں. جی ہاں، اس خستہ حال پل کے حالات دیکھ کر اچھوں کی چیخیں نکل جائیں. خستہ حال گرل اور سیڑھیوں سے محروم ماڑی پور پرانا ٹرک اڈا کے اس پل پر چلنا موت کے کنویں میں چلنے کے برابر ہے. یہ دیکھو کیسا سیڑھی، ہم چڑھ بھی نہیں، مشکل ہے چڑھنا، اور کچھ نہیں تو پل تو بنا ہوئے صحیح ہم چڑھ سکے. ہم لوگ روز ہے نا یہاں سے آتے جاتے ہیں نا، ایک
पैर गिर भी गया था। ARY न्यूज के मॉर्निंग शो बाखबर सवेरा में निशानदही की गई तो तर्जुमान सिंध हुकूमत ने जिम्मेदारी बल्दियाती हुकूमत पर डाल दी। खुदा न खास्ता अगर ये पुल गिर जाता है, जिम्मेदारी किस पर आयद होगी? पेडेस्ट्रियन ब्रिजेस की इजाज़त लोकल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री के तहत दी जाती है कि हमारे यहाँ मेंटेनेंस और उसकी देखभाल का निज़ाम मेरे शहर में भी नहीं है और पूरे पाकिस्तान में भी मुझे नहीं लगता कि वो मौजूद है। कराची वाले शहर के जिम्मेदारों से सवाल करते हैं कि आखिर कब तक निज़ाम ऐसे चलेगा, आखिर कब तक शहरी अपने बुनियादी हुकूक से महरूम रहेंगे। कराची में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल खत्म होने पर पामाल बरदार गाड़ियां एक साथ निकली, जिससे माड़ीपुर ट्रक स्टैंड और अतराफ के इलाकों में ट्रैफिक जाम हो गया। शहरी घंटों ट्रैफिक में फंसे रहे, ड्राइवर्स को भी परेशानी का सामना रहा। पैदल आया है, अभी फिर पैदल जाएगा, ये हाल है। पहले हड़ताल की वजह से जाम था, अभी ये रश की वजह से सारा रोड ब्लॉक है। कोई कानून नहीं है, काम नहीं है इन लोगों का। देखो कोई पुलिस नजर आ रहा है, ट्रैफिक वाला गायब है। क्योंकि हम इतना टैक्स देते हैं, हर चीज देते हैं, यहाँ पर कोई भी निज़ाम नहीं। इतनी ट्रैफिक है कि इनको चाहिए कि ट्रांसपोर्ट को एक अलग सी कोई बना के दे रोड, जो तो ये रोड जाम ना हो। बंद है, इसलिए वापस जा रहा हूँ। 2-3 दिन से बंद है। जब भी आता हूँ देखता हूँ पीछे वाला रोड बंद रहता है। रॉन्ग वजह क्या है? ट्रैफिक 2 दिन से जाम है, इस वजह से 1 घंटा खड़ा हुआ था। कितनी देर फंसे हुए हो? 1 घंटा हो गया था। माड़ीपुर रोड समेत दीगर सड़कों पर ट्रैफिक जैम संगीन गफलत का नतीजा है। तर्जुमान हुकूमत सिंध सादिया जावेद ने बाखबर सवेरा में गुफ्तगू करते हुए कहा, ट्रैफिक पुलिस को पोर्ट ट्रस्ट के साथ बैठना होगा, गाड़ियों को निकालने का कोई प्लान बनाना होगा। कराची में गुड ट्रांसपोर्ट खड़ा था, पोर्ट पे भी कोई 15,000 कंटेनर उतर गए होंगे, भी शहर से निकालने हैं आपको। हर आदमी को जल्दी थी कि जी हमारी गाड़ी पहले निकले। ट्रैफिक पुलिस को मजीद बेहतरी का निजाम गुड ट्रांसपोर्ट की मूवमेंट के लिए करना पड़ेगा। KPT और पोर्ट ट्रस्ट के साथ बैठकर अंदर से गाड़ियां छोड़ना शुरू करते तो उसका कोई मैकेनिज्म होना चाहिए कि जी 50 गाड़ियां निकलेंगी, 100 गाड़ियां निकलेंगी। ये गफलत है दोनों इदारों की। फिर DIG ट्रैफिक से इस बारे में बात करूँ, लेकिन आज आप लोग तो तैयार हो जाए ना। आज तो जमात इस्लामी 13 मकामात पर ई चालान के खिलाफ धरना देगी। सानेहा 9 मई लाहौर क्लब चौक GOR के गेट पर हमला केस का फैसला महफूज। आज दोपहर 2 बजे मुकदमे का महफूज फैसला सुनाया जाएगा। मुलजमान ने आखिरी बयान कलम बंद कराए, उनके वकला ने हतमी बहस मुकम्मल की। मुकदमे के 25 मुलजमान का चालान जमा कराया गया था। 4 दौरान ट्रायल इश्तिहारी हो गए। ATC के जज मंजर अली गिल ने कोट लखपत जेल में समाअत की। वक्त हुआ एक ब्रेक का, साथ रहिए।